अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाज़िर खिदमत है आब हयात की अगली किस्त। चुन्नी के बारे में हमीन का ये मुशाहिदा इस वक्त अमामा को अहमकाना लगा। उसका ख्याल था बच्ची नए माहौल में आने की वजह से अभी एडजस्ट नहीं हो पाई, इसलिए बोल नहीं पा रही। बज़ाहिर वो वहाँ पुरसुकून और मुतमईन नज़र आती थी। उसकी तारीख़ पैदाइश जान लेने के बाद ये मानना मुश्किल था कि 1.5 साल की चुन्नी ने कोई लफ्ज़ ही ना बोला हो। इमामा ने बच्चों को 7-8 माह की उम्र में टूटे फूटे लफ्ज़ों को अदा करने की सलाहियत का मुजाहरा करते देखा था, लेकिन उसे वाकई अंदाज़ा नहीं था कि जब आप किसी नौमी और अनचाही औलाद हों किसी की, और आपके घर में भूख और बीमारी से लेकर हर वो मसला मौजूद हो जो ज़मीन पर किसी इंसान की ज़िंदगी को जहन्नुम बना सकता है, और फिर आपके रिश्तेदारों पर इन्हिसार करते हों जहाँ पे आपकी होने का सिर्फ एक ही मसरफ़ है कि वो माहाना आमदनी या माहाना वो रकम जो आपके होने की वजह से उन्हें मिल रही है। तो आपको किसी तरह तवक्को नहीं होती कि कोई आपको देखना, क्या बोल पा रहे हो या नहीं, जद्दोजहद कर रहे हो या नहीं, या कुछ भी आपकी कोई ज़िम्मेदारी किसी पर नहीं होती। तब बस वो पैसा इम्पोर्टेंट होता है जो आपकी वजह से मिल रहा होता है। चुनी की सबसे बड़ी कामयाबी ये थी कि उसने किसी की तरफ उंगली पकड़कर चलाने की उसने कोशिश के बावजूद अपने कमज़ोर वजूद को अपने ही कदमों पर खड़ा करना सीख लिया था। बोल पाना एक दूसरी जद्दोजहद थी जो उसे इस घर में करनी थी। वो गूंगी नहीं थी, लेकिन इस घर में आने से पहले उसने कोई एक लफ्ज़ पूरी तरह से अदा ही नहीं किया था। 3.5 साल का बच्चा अपने एक साथी बच्चे को किसी बड़े की बनिस्बत ज़्यादा आसानी से बूझ रहा था। चुन्नी के नसीब में किसी इदारे में परवरिश पाना नहीं लिखा था, उसके नसीब में सालार सिकंदर के घर में ही पलना बढ़ना लिखा था। जब तक सालार कानूनी मामलात निपटा कर चुन्नी के लिए एक इदारे का इंतखाब करता, चुन्नी को शदीद नमूनिया हो गया। 2 दिन के बाद उन लोगों की वापसी कांगो जाना तय था। इनकी 3 हफ्ते की छुट्टी ख़त्म हो रही थी। फौरी तौर पे चाहने के बावजूद चुन्नी को किसी हॉस्पिटल या फोस्टर होम में इस हालत में छोड़कर नहीं जा सके। एक अजीब खदशा इन दोनों को लाहक हुआ कि अगर इस बच्ची की अच्छी निगहदाश्त ना हुई और इनके इस तरह छोड़ जाने पर खुदा न खास्ता मर जाती है, तो ख़ुद को कभी माफ़ नहीं कर पाते। सालार और इमामा ने फ़ैसला किया कि बच्चों को तब तक वहीं रहेंगे बच्चे जब तक चुन्नी की हालत नहीं संभल जाती। सालार वापस चला गया। इमामा 2 हफ्ते और पाकिस्तान में रही। चुन्नी की हालत संभल गई थी, मगर वो बच्चों के साथ और ख़ास तौर पे हमीन के साथ इस तरह अटैच हो गई थी कि वो उनसे अलग होने पर तैयार ही नहीं थी। सालार इन लोगों को वापस पाकिस्तान लेने आया था और हमीन को बताए बगैर वो दोबारा चुन्नी को एक इदारे में छोड़ने गया। वो दोनों बारी से लिपट कर चीखें मार मार कर रोने लगी। वो इसके अलावा किसी और की गोद में जाने को तैयार नहीं थी। वो ज़बरदस्ती उसे थमाकर बाहर निकलता और उसकी चीखों की आवाज़ें सुनकर किसी अजीबोगरीब कैफियत में वापस चला आता। वो उसकी गोद में आते ही यूँ चुप हो जाती जैसे कुछ हुआ ही नहीं, जैसे वाकई अपने बाप की गोद में हो। वो जिब्रील को कुरान पाक खुद हिफ्ज़ करा रहा था और पाकिस्तान से चले जाने के बाद 2 हफ्तों तक रोज़ाना स्काइप पर जिब्रील को पढ़ाता रहा था। फिर बच्चों और इमामा से बात करता। चुन्नी भी इसी माहौल का हिस्सा होती। वो सालार को स्क्रीन पर नमूदार होते देखकर इसी तरह खुशी से चीखें मारती, ऊँ आँ करती। उसने अपनी ज़िंदगी का पहला लफ्ज़ सालार के पाकिस्तान आने पर उसे देखकर बाकी बच्चों के साथ उसकी तरफ भागते हुए अदा किया था, बाबा। वो सालार की तरफ भागते हुए बोलती जा रही थी और इस बात पर सबसे पहले हमीन ने नोटिस किया था। ओह माय गॉड, शी कैन टॉक। सालार की तरफ भागते उसके पैरों को जैसे ब्रेक लगी। वो अपनी मोटी गोल आंखें किए चुन्नी को देख रहा था, जवाबन सालार की टांगों से लिपटी जा रही थी। सालार अनायाक उठाया हुआ था और उसे टांगों से लिपटी बाबा बाबा बोलती जा रही थी, मुंह ऊपर किए, चमकती आंखों के साथ, एलर्जी के मुंदमिल होते हुए निशानात वाला चेहरा और सर पर निकले नए से या बालों की हल्की सी तह और सेहतमंद चेहरा। ये वो बच्ची नहीं थी जिसे 1 महीना पहले वो मुर्गियों की गंदगी से उठा कर लाया था। इसके ट्राउज़र को दोनों मुट्ठियों में भींचे वो अब मुट्ठियाँ खोल कर बाजू हवा में लहरा रही थी सालार सिकंदर की तरफ, इस तरह कि वो उसे अभी उठाएगा जैसे उसने अनाया को उठाया था। पादराना शफ़क़त अगर कोई चीज़ थी तो इस वक्त सालार ने चुन्नी के लिए वही महसूस की थी, और किसी रिश्ते से उसकी समझ में ये नहीं आया था। उसकी समझ में कभी ये बात आ ही नहीं सकती थी कि कुछ रिश्ते खून के होते हैं, नसीब के होते हैं। सालार सिकंदर और उसके ख़ानदान नसीब से चुन्नी से मिला था। सालार ने अनाया को नीचे उतारा और अपने पैरों से लिपटी चुन्नी को उठा लिया। वो खिलखिलाई। उसने अनाया की तरह बारी बारी सालार के गाल चूमे। फिर वो सालार की गर्दन के गिर्द लपट कर उसे यूँ चिपक गई कि अब कभी नहीं उतरेगी। वो पहला लम्हा था जब सालार को अंदाज़ा हुआ कि चुन्नी से अलग होना दिक्कत तलब काम है। वो कैसे इनके घर वालों की ज़िंदगी का हिस्सा बन गई, वो समझ ही नहीं पाए। सिवाय हमीन के, जो दिन में तकरीबन 300 बार ऐलान करता था दैट ही फाइनली हैज़ अ बेबी सिस्टर। चुन्नी के स्टेटस में तब्दीली जिब्रील की कोशिशों से मुमकिन हुई थी।
جس نے کئی دن حمین کے ساتھ سر کھپانے کے بعد اس بات پر تیار کر لیا تھا کہ وہ چنی کو اڈاپٹ کر کے اپنی اولاد بنانے کے بجائے اسے اپنی بہن بنا سکتا ہے، بیبی سسٹر۔ اب حمین کی اس بیبی سسٹر کو کسی دارالامان میں چھوڑنا سالار کے لیے عجیب جان جوکھم کا کھیل تھا۔ سالار سکندر کوئی جذباتی انسان نہیں تھا، مگر 1.5 سال کی بچی نے اسے عجیب دوراہے پر لا کر کھڑا کر دیا تھا۔ وہ واپس جانے سے پہلے امامہ کے ساتھ بیٹھ کر چنی کے لیے ہر امکان کو زیر غور لاتا رہا، ہر امکان کو رد کرتا رہا، یہاں تک کہ امامہ نے کہہ دیا، تم اسے اڈاپٹ کرنا چاہتے ہو؟ اس سارے امکانات میں بس ایک امکان تھا جس پر سالار بات نہیں کر سکا تھا۔ اب اس امکان کے بارے میں امامہ کی زبان پر آنے پر وہ خاموش نہیں رہ سکا۔ ہاں، لیکن کام تمہاری مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اڈاپٹ جو بھی کرے، پالنا تو تمہیں ہے، تم پال سکتی ہو۔ سالار نے پوچھا، پہلے کون پال رہا؟ امامہ نے عجیب جواب دے کر سالار کو اس مشکل سے نکال دیا۔ اگر اس کے نصیب میں زندگی تھی تو اس کی زندگی رہی، اس کے نصیب میں ہمارے گھر میں پرورش پانا لکھا ہے تو ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ بہتری لکھی ہو۔ امامہ نے سالار سے کہا، لیکن جو اس نے سالار سے کہا تھا وہ یہ تھا کہ وہ سالار کے لاشعور میں موجود اس احساس جرم کو ختم کرنا چاہتی تھی جو چنی کی فیملی کے ساتھ ہونے والے حادثے نے پیدا کیا تھا۔ اگر اس بچی کی تعلیم و تربیت میں کوئی کفارہ تھا تو امامہ ہاشم اپنے شوہر کے لیے یہ کفارہ ادا کرنے کو تیار تھی۔ چنی کو اڈاپٹ کرتے ہوئے سالار سکندر نے اس کو اپنی ولدیت میں بھی جگہ دی تھی۔ اس بچی کو اڈاپٹ کرتے ہوئے سالار سکندر کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ بچی کفارہ نہیں تھی۔ رئیسہ سالار اپنے نصیب میں اور اپنے سے منسلک ہر شخص کے نصیب میں خوش نصیبی کے علاوہ کچھ نہیں تھی۔ وہ ہما تھی، خوش نصیبی کا وہ پرندہ جس کے سر بیٹھتا اسے بادشاہ بنا دیتا۔ اسے ایک بادشاہی کی ملکہ بننا تھا۔ کانگو کا آخری سال سالار سکندر کے لیے کئی حوالوں سے بے حد ہنگامہ خیز تھا۔ وہ ورلڈ بینک کے ساتھ اپنے آخری سال میں سارے معاملات وائنڈ اپ کر رہا تھا۔ اس کی زندگی کے آدھے دن جہاز پر کے سفر پہ گزرتے تھے اور انہی شب و روز میں اس کی ملازمت کا دورانیہ ختم ہونے سے چند ہفتے پہلے اسے واشنگٹن بلایا گیا تھا اور امریکی حکومت نے اسے ورلڈ بینک کے صدر کے عہدے کی پیشکش کی تھی۔ وہ آفر جو پچھلے 1.5 سال سے اسے بلاواسطہ کی جاتی رہی تھی، وہ اسے ایک سبز باغ سمجھ کر نظر انداز کرتا رہا۔ وہ ایک ٹھوس حقیقت بن کر اس کے سامنے آ گئی تھی۔ انکار اتنا آسان نہیں تھا جتنا سالار سمجھتا تھا۔ یہ بہت بڑی ترغیب تھی۔ وہ جس پروجیکٹ پر کام کر رہا تھا اسے اناؤنس کرنے میں کچھ وقت باقی تھا۔ ورلڈ بینک کا پہلا کم عمر ترین مسلمان صدر 42 سال کی عمر میں اس عہدے پر کام کرنے کے لیے کوئی بھی کچھ بھی کرنے کو تیار ہو سکتا تھا۔ وہ تاریخ کا حصہ بن سکتا تھا۔ بے حد آسانی سے صرف ایک عہدے کو قبول کر لینے سے سالار سکندر نے زندگی کے اس مرحلے پر ایک بار پھر یہ اعتراف کیا تھا کہ ترغیبات سے بچنا اتنا آسان نہیں جتنا اسے سمجھنے میں بندہ محسوس کرتا ہے۔ اس نے امریکہ میں ہونے والی میٹنگ اور اس آفر کے بارے میں سب سے پہلے کانگو واپس آنے پر امامہ کو بتایا۔ اس کے لہجے میں ضرور کچھ ایسا تھا جسے امامہ کھٹکی تھی۔ تو اس نے سالار سے پوچھا، تو کیا؟ سالار نے اسی انداز میں کہا، ان دونوں نے ابھی کچھ دیر پہلے کھانا کھانا شروع کیا تھا اور ڈنر ٹیبل پر ہی تھے۔ سالار رات گئے واپس پہنچا اور ہمیشہ کی طرح نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ تم نے کیا کہا؟ امامہ نے اس سے پوچھا۔ میں نے سوچنے کے لیے ٹائم لیا ہے۔ اس نے ڈیزرٹ کے پیالے میں ایک چمچ ڈالا۔ امامہ اس کے جواب سے جتنا ناخوش ہوئی تھی۔ سوچنے کے لیے ٹائم؟ تم انکار کر کے نہیں آئے؟ اس نے ڈیزرٹ کے پیالے میں سے ایک چمچ لیا۔ امامہ جیسے اس کے جواب سے بے حد ناخوش تھی۔ سوچنے کے لیے ٹائم؟ انکار کیا تھا، قبول نہیں ہوا، مجھے سوچنے کے لیے کہا گیا ہے۔ سالار نے سویٹ ڈش کا ایک اور چمچ لیا، پھر پیالہ دور کھسکا دیا۔ تم کیا سوچ رہے ہو سالار؟ امامہ نے میٹھا نہیں کھایا، اس کا پیالہ ویسے ہی پڑا تھا۔ سالار اسے دیکھنے لگا۔ وہ دونوں بے حد خوشی سے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھتے رہے۔ پھر امامہ کی ناخوشی اور خفگی جیسے کچھ اور بڑھنے لگی۔ اس نے سالار کے چہرے پر جیسے کچھ پڑھا جو اسے پسند نہیں آیا۔ تم یہ آفر قبول کرنا چاہتے ہیں؟ اس نے سالار سے ڈائریکٹ سوال کیا۔ کرنی چاہیے کیا؟ سالار نے جواب میں پوچھا۔ نہیں۔ اتنا حتمی اور دو ٹوک جواب آیا تھا کہ سالار بول ہی نہیں سکا۔ اسے شاید پھر ویسے ہی جواب اور رد عمل کی توقع تھی جو اس نے نائب صدارت آفر ہونے پر اس کے سوال کے جواب میں دیا تھا۔ تمہیں یاد نہیں تم کس مقصد کے لیے کیا کام کر رہے ہو؟ امامہ نے جیسے اسے یاد دلایا۔ بالکل یاد ہے۔ پھر الجھن کس بات کی ہے؟ امامہ نے پوچھا۔ الجھن نہیں ہے، صرف یہ سوچ رہا ہوں کہ ابھی تھوڑا وقت چاہیے مجھے اپنے پروجیکٹ کو عملی شکل میں دنیا کے سامنے لانے کے لیے۔ ورلڈ بینک کے صدر کے طور پہ کام کروں گا تو اس پروجیکٹ میں مجھے بہت مدد ملے گی۔ میری اور اس پروجیکٹ کی ریپیوٹ بہت بڑھ جائے گی۔ ڈھیروں کمپنیز اور انویسٹرز ہماری طرف آئیں گے۔ بہت سی جگہوں پہ مجھے تعارف کروانا ہی نہیں پڑے گا۔ امامہ نے اسے ٹوکا۔ بس صرف یہی وجہ ہے؟ اسے دیکھنے لگا۔ وہ پھر حتمی انداز میں اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ وہ دنیا میں ان چند لوگوں میں سے تھی جس کے سامنے وہ جھوٹ نہیں بول پاتا تھا، کوشش کرنے کے باوجود، کیونکہ اس کا جھوٹ پکڑ لیتی تھی۔ پتہ نہیں یہ بیویوں میں خصوصیت تھی
یا صرف امامہ ہاشم میں تھی؟ ورلڈ بینک کے صدر کے طور پر ایک مسلمان کی تعیناتی ایک اعزاز بھی تو ہے۔ سالار نے اس بار بے حد مدھم الفاظ میں ترغیب اس کے سامنے رکھ دی تھی۔ ورلڈ بینک کیا ہے سالار؟ جن ہے؟ ہوا ہے؟ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ سود کا کام کرنے والی قوموں کا ایک اجتماع ہے، اور کیا ہے؟ کیا اعزاز والی بات ہے اس میں کہ سود کا کام کرنے والی ان قوموں کی سربراہی ایک مسلمان کے پاس ہو؟ یہ اعزاز نہیں، شرم سے ڈوب مرنے والی بات ہے کسی مسلمان کے لیے۔ امامہ نے جیسے اسے آئینہ دکھایا۔ وہ خفا تھی، ناخوش تھی، اور بڑے آرام سے یہ دیکھ رہی تھی کہ یہ ترغیب تھی جو اس کے شوہر کے قدموں کی زنجیر بن رہی تھی۔ جس پروجیکٹ پہ تم کام کر رہے ہو نا، اس میں کامیابی تمہیں اللہ نے دینی ہے، تمہارے علم کسی وجہ سے بھی نہیں دینی۔ بچے بڑے ہو چکے ہیں، وقت گزرتا جا رہا ہے۔ 5 سال ورلڈ بینک کا صدر رہنے کے بعد تم 47 سال کے ہو چکے ہوں گے۔ پھر اس کے بعد تم ایک اسلامی مالیاتی نظام پر کام کرنا شروع کرو گے۔ جب تم اپنی ساری جوانی ورلڈ بینک کو دے چکے ہوگے، تم یقیناً مذاق کر رہے ہو پھر اپنے ساتھ اور ان لوگوں کے ساتھ جنہیں تم ایک ممکنہ انقلاب کا حصہ بنائے بیٹھے ہو۔ وہ کہتے ہوئے ٹیبل سے اٹھ گئی اور برتن سمیٹنے لگی۔ تمہیں پتہ ہے ماما، میری زندگی کا سب سے بڑا ایسٹ ہو تم۔ وہ اس وقت بہت بددل تھی، اس کی کوئی بات نہیں سننا چاہتی تھی۔ تمہاری یہ ظالمانہ صاف گوئی جو مجھے میری اوقات میں لے آتی ہے، تم مجھ سے امپریس کیوں نہیں ہو جاتی؟ سالار کے انداز میں بالکل بے بسی تھی، خراج تحسین، شرمندگی اور معصومیت بیک وقت۔ امامہ اس بار اسے رک کر دیکھنے لگی۔ میں الجھا تھا، ٹیمپٹ ہوا تھا، لیکن گمراہ نہیں۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، وقت گزر جاتا ہے، چیزیں سوچ سمجھ کر صبر کیسے کرنی چاہیے، لیکن تاخیر سے نہیں۔ وہ اب اپنا اعترافی بیان دے رہا تھا۔ امامہ کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ مجھے تم سے متاثر ہونے، تمہارے گن گانے کے لیے بنایا ہی نہیں گیا سالار، اس کے لیے دنیا ہے نا۔ مجھے تمہیں چیلنج کر کے تمہیں آگے بڑھانے کے لیے تمہارا ساتھی بنایا گیا ہے۔ یہ کام کوئی اور کر سکتا ہے؟ نہیں۔ وہ اب مسکراتے ہوئے اسے کہہ رہی تھی، مجھے پتہ ہے، میں اس کی قدر بھی کرتا ہوں۔ وہ بھی اعتراف کر رہا تھا، اور وہ فیصلہ جو اس کے لیے مشکل بنا تھا، اس کی بیوی نے بے حد آسان کر دیا تھا۔ وہ آسانی چاہتا تھا، وہ مشکل کی طلبگار تھی، کیونکہ ہر مشکل میں آسانی تھی۔ وہ آفر میڈیا کے ذریعے منظر عام پر آئی تھی۔ ورلڈ بینک کے اگلے ممکنہ صدر کے طور پر سالار سکندر کا نام بہت ساری جگہوں پر اچھالا جانے لگا تھا۔ اس کے خاندان اور حلقہ احباب کے لیے یہ بے حد فخر کی باعث تھی۔ سالار سکندر نے انکار کرنے کے باوجود، اس نے فی الحال عہدہ قبول نہیں کیا تھا، لیکن اس نے انکار بھی نہیں کیا تھا۔ سالار سکندر کو سکندر عثمان نے خاص طور پہ فون کر کے مبارکباد دی۔ انہوں نے سالار سکندر سے اور اس کی تفصیلات جاننے میں ذرا برابر بھی دلچسپی نہیں لی تھی۔ ان کا فوکس صرف اس بات پہ تھا کہ وہ ورلڈ بینک کا صدر کیوں نہیں بننا چاہتا۔ ایک باپ کی طرح وہ بھی اپنی اولاد کے لیے زندگی میں دنیاوی کامیابیاں چاہتے تھے، اور وہ دنیاوی کامیابی اس کے سامنے موجود تھی، بس ہاتھ بڑھا کر تھام لینے تک دور تھا۔ تم عقل سے پیدل ہو اور ہمیشہ پیدل ہی رہو گے۔ انہوں نے سالار کے ساتھ اپنی شدید خفگی کا اظہار میڈیا میں اس کے آنے والے بیان میں اس خبر کے بعد کیا، جس میں اس کے آفس سے یہ بیان ریلیز کر دیا تھا کہ وہ ورلڈ بینک کی صدارت کا عہدہ سنبھالنے میں اپنی ذاتی وجوہات کی بنا پر انٹرسٹڈ نہیں ہے، اور صرف نائب صدر کے طور پہ افریقہ میں اپنی ٹرم کو مکمل کرنا چاہتا ہے۔ سالار سکندر چند دن کے لیے پاکستان آیا ہوا تھا، اور سکندر عثمان نے ضروری سمجھا کہ وہ ایک بار اسے سمجھانے کی کوشش ضرور کرتے، اور کوشش کے دوران سالار کی بتائی ہوئی وجہ پر وہ سیکھ پا ہو رہے تھے۔ ان کی وہ اولاد ساری عمر عجیب و غریب باتیں اور کارنامے کرنے کے لیے ہی پیدا ہوئی تھی۔ تم ورلڈ بینک کا صدر نہیں بننا چاہتے؟ وہ عہدہ جو پلیٹ میں رکھ کر تمہیں پیش کیا جا رہا ہے، وہ اس مذاق اڑانے والے انداز میں کہہ رہے تھے، اور وہ ان کے سامنے ایک صوفے پر بے حد خاموشی سے بیٹھا باپ کی لعنت ملامت سن رہا تھا۔ تم سود سے پاک اسلامی مالیاتی نظام کی خیالی پلاؤ پکاتے اور کھاتے رہنا۔ وہ اتنا تلخ نہیں ہونا چاہتے تھے جتنا تلخ ہو گئے تھے۔ تمہاری طرح ڈھیروں لوگ یہ خیالی پلاؤ بناتے رہے ہیں، اور ساری دنیا میں اور بناتے ہی چلے جائیں گے۔ نہ پہلے کوئی کچھ کر سکا ہے، نہ ہی آئندہ کچھ کرنے والا ہے۔ وہ سالار سکندر کو جیسے آئینے میں عکس دکھانے کی کوشش کر رہے تھے، جو ان کے خیال میں اسے کوئی نہیں دکھا پا رہا تھا۔ اور مجھے یقین ہے تمہارے اس ذہنی فطور کے پیچھے امامہ کا ہاتھ ہوگا۔ اس نے اسے مشورہ تو کیا ہوگا نا تم نے۔ وہ بیٹے کی رگ رگ کو جانتے تھے، اور اس وقت انہیں سالار کے ساتھ ساتھ امامہ پہ بھی سخت غصہ آ رہا تھا۔ ہر نسل اسے خیالی پلاؤ سمجھے گی تو پھر صدیوں تک خیالی پلاؤ ہی رہے گا۔ کسی ایک نسل کے ایک فرد نے اٹھ کر اس کے لیے کچھ تو کرنا ہے نا۔ صرف حرام حرام کہہ دینا تو کافی نہیں ہے نا۔ ہم سودی نظام کے اندر جی رہے ہیں، کیسے جی سکتے ہیں؟ سالار سکندر کو اپنے باپ کی باتیں کڑوا سچ لگی تھی، لیکن وہ انہیں نگلنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ تم جانتے ہو سالار، یہ جو موجودہ نظام ہے اسے ہٹانا کیوں مشکل ہے؟ سکندر عثمان نے بے حد سنجیدگی سے کہا، کیونکہ یہ ایک فرد کا بنایا ہوا نظام نہیں ہے، ریاستوں کا بنایا ہوا نظام ہے، فلاحی ریاستوں کا۔ وہ بے شک اسلامی نہ ہوں، لیکن وہ اپنے اندر اس نظام کو جلا کر کم از کم اپنے معاشرے میں
लोगों को एक फलाही सिस्टम दिए हुए हैं, तो अफराद को चैलेंज कर सकते हो, तुम रियासतों को चैलेंज नहीं कर सकते। जब तक मुस्लिम ममालिक खुद को एक मजबूत इक़्तिसादी निज़ाम बनाने की कोशिश नहीं करते, जब तक इस्लामी फलाही रियासतों की शक्ल में सामने नहीं आते, कुछ नहीं बदलेगा। कहीं भी दुनिया ऐसे ही रहेगी जैसे है। इक़्तिसादी निज़ाम क्या है? हर निज़ाम सिर्फ ताकतवर का चलेगा, कमज़ोर की अक्ल को किसी को कोई दिलचस्पी नहीं होती। सिक्का ताकतवर का चलता है। ये सूद की जंग नहीं है, ये कौमों की जंग है। हम मुसलमान हैं, निकम्मे और नाअहल हैं, कौम के लिए नहीं अपने लिए जीते हैं। इस वक्त इसलिए मार खा रहे हैं, खाते रहेंगे जब तक ऐसे ही रहेंगे। वो यहूद और नसारा हैं, ये इनके उरूज की सदी है। वो बाइल्म और बामल लोग हैं, अपनी ज़िंदगी अपनी कौमों के लिए कुर्बान करने का अज़म और हौसला रखते हैं, इसलिए वो राज कर रहे हैं और राज करते रहेंगे जब तक उनके अंदर ये जज्बा मौजूद है। हम बद्दुआएं देकर किसी कौम का ज़वाल नहीं दिला सकते। हम दहशतगर्द बनकर भी किसी कौम के कुछ लोगों को मार सकते हैं, कुछ इमारतें तबाह कर सकते हैं, खौफ फैला सकते हैं, लेकिन दुनिया पर अपनी हाकमियत कायम करने के लिए हमें मगरबी अक़वाम से बढ़कर बामल होना पड़ेगा। और ये मुकाबला बहुत मुश्किल है। ये मुकाबला अफराद नहीं करते, अक़वाम करती हैं मुत्तहिद होकर। सिकंदर उस्मान ने जो भी कहा था ठीक कहा था। सालार सिकंदर भी कुछ साल पहले तक ऐसे ही सोचता था, और इसकी सोच आज भी वही होती तो वो अपने बाप के हाँ में हाँ मिला रहा होता। आप ठीक कहते हैं, जब तक किसी कौम के अफराद सिर्फ अपने लिए जिएंगे, अपने लिए मरेंगे, तब तक कुछ नहीं बदलेगा। जब लोग कौम के लिए सोचना शुरू करेंगे, तब सब कुछ तब्दील हो जाएगा। उसने सिकंदर उस्मान से कहा था, जिन माशरों और अक़वाम की मिसालें आप दे रहे हैं, उनके लिए उनके ढेरों अफराद ने अपनी ज़िंदगियाँ लेबॉर्ट्रीज़, लाइब्रेरीज़ और अपने स्टडी टेबल पर सिर्फ इस ख्वाब और अज़म के साथ गुजारी हैं, जो काम वो फ़र्द के तौर पर कर रहे हैं ये उनकी कौम के लिए बेहतर साबित होगा। इनमें से कोई भी पर्सनली ग्लोरीफाई करने के लिए अपनी ज़िंदगी नहीं कुर्बान कर रहा था, ना वो बानी और मौजूद के तौर पे अपनी पहचान बना के तारीख़ का हिस्सा बनना चाहते थे। वो बस स्टेटस को तोड़ना चाहते थे, अपनी कौम के लिए उनके कल को बेहतर बनाना चाहते थे। और यही ख्वाहिश मेरी भी है। एक कोशिश अपनी कौम के लिए मुझे भी कर लेने दें। मकाले और किताबें लिख लिख कर अपना बुढ़ापा नहीं गुजारना चाहता पापा। सिकंदर उस्मान बहुत देर तक कुछ बोल ही नहीं सके। उसने उन्हीं की बातों का हवाला देकर उनसे बहस की थी और हमेशा की तरह वो जीत गया था। वर्ल्ड बैंक के कितने सदर गुजरे हैं मुझसे पहले, किसी को नाम भी याद नहीं होगा। उन्होंने वर्ल्ड बैंक के तौर पे क्या कारनामे किए होंगे ये भी किसी को याद नहीं होगा। याद अगर किसी को है तो वर्ल्ड बैंक का नाम याद है। किसी हरकारे और पुर्जे का नाम किसी को याद नहीं रहता। मैं ऐसे किसी हरकारे और पुर्जे के तौर पे तारीख का कोई किस्सा नहीं बनना चाहता। एक कोशिश करना चाहता हूँ, शायद मैं इसमें कामयाब हो जाऊँ, और नाकाम भी रहा तो कोई एहसास से जुर्म नहीं होगा। यह एहसास तो रहेगा कि मैं सूद खाने और खिलाने वालों के साथ ज़िंदगी गुजार कर नहीं मरा। सिकंदर उस्मान सालार सिकंदर की दलीलों का जवाब कभी भी नहीं दे सके थे, तब भी नहीं जब वो एक टीनेजर था, और अब भी नहीं। अब उसके पास जो दलील थी वो बेहद वज़नी हो गई थी। ठीक है, तुम जो करना चाहते करो, उन्होंने बेहद मायूसी से कहा था। तुमने पहले कभी मेरी बात सुनी है जो अब मानोगे? मुझे बस अफसोस रहेगा कि तुम बहुत ज़्यादा कामयाब हो सकते थे, इससे कई गुना ज़्यादा तरक्की कर सकते थे, लेकिन तुम्हारी जहनी फतूर ने हमेशा तुम्हारी टांग खींची। ये सिर्फ तुम्हारा मसला नहीं है, ज़रूरत से ज़्यादा ज़हीन हर मुसलमान का मसला है। तुम लोग हमेशा दो इंतहाओं के दरमियान झूलते रहते हो, ना खुद चैन से जीते हो, ना अपने से वाबस्ता वो रहने देते हो। वो तंज करने के बाद अब एक रिवायती बाप की तरह उसे मताउन कर रहे थे। सालार मुस्कुरा दिया। वो बाप की मायूसी को समझ सकता था, वो उनका ख्वाब तोड़ रहा था। मुझे यकीन है पापा, मैं जो भी करना चाह रहा हूँ वो सही होगा, इसलिए आप परेशान ना हो। उसने सिकंदर को तसल्ली दी। और ये यकीन तुम्हें क्यों है? सिकंदर इसकी तसल्ली के बावजूद तंज किए बगैर नहीं रह सके, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में जब जब मुझे जिस फैसले से रोका है वो मेरे लिए बहुत अच्छा साबित हुआ है।